صلوات کا واضح بلند پڑھو جی صاحب، اجازت ہے جناب، ذرا تھوڑا جا کے آ جاؤ، مہربانی کر کے پڑھو سلوات جی سارے بابا صاحب، اجازت کرو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، اور محمد و اہل بیت محمد، آواز بلند صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد، دعائے مولک کائنات بحق قائم آل محمد علیہ السلام، بانی مجلس سائیں شبیر حسین صاحب و برادران بسران خاندان، جو جو بھی شامل ہے مالک اس دے نظرانہ قبول و منظور فرمائے، جتنے مرحومین ہیں اس خاندان دے اور حاضرین دے مولا انہاں دے درجات بلند فرمائے، جڑے بیمار ہیں مالک انہاں نوں صحت کامل عاجل عطا فرمائے، میرے ذمہ جتنیاں دعائیں ہیں مالک انہاں نوں مستجاب فرمائے، ملک پاکستان ہمیشہ سلامت رہے، حجت الہیہ دا ظہور ہوئے، سن سب کو آقا و مولا دی زیارت دا شرف نصیب ہوئے، ولی الاسر بادشاہ دے ظہور واسطے سونی صلوات پڑھی، بندیاں دا انجی سٹیمنا مک گیا ہے، اجے پہلا ذکر پڑھیا تے سن کے باڑ ٹر گئے نے، یہ نہ پتہ نہیں شام کیویں پانی ملتے دی سمجھ نہیں، گھروں سارے آ کے آئے جی، ذرا مجلس سن رہے، مجلس سنو تو ہی باہر کناتاں ویخ کے پھرتے، اے دربار سجایا ہے مولا دا، اتنا خرچ کرتا ہے پانی، انہوں اگر توڑدیاں بھی پتہ لگ جائے نا کہ اتنے چار مومن کھلو پہ سن، یار اے بندہ پڑھنا چاہیے، وہ جویں بھی ہوئے مومنین دی خواہش دا احترام کرتا ہے، یہ پڑھن والے پیر نجم شاری بیٹھے نے، پیر عمران شاری سرگی دے آ کے بیٹھے، مومنین دے واسطے سانو حکم سے جی، تسان صبح ہمیشہ تسی ویکھ تے میں آغاز وچ نوکری تے پیش کر، ہن رونق تے ساری مومنین دے نال ہے، ٹھیک ہے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، زور دی نعرہ حیدری یا علی، سعدیہ زندہ باد، سعدیہ زندہ باد، یزید مہربانی، چاچا سر شروع کرم مجلس، چلو مولا تم سلام، تو سلوات پڑھو سارے مل کے، اللہم یہ وہ محفل ہے جہاں عرش نشین آتے ہیں، دست بستہ یہاں جبریل امین آتے ہیں، اور جو ہیں کونین کے سردار وہ سارے معصوم،
اپنے مداح سے ملنے کو یہی آتے ہیں. بہت مہربانی, زندہ و سلامت رہو. بہت سونا تعاون کیتا جے. یہ جڑے تسی آ کے بیٹھے ہو کو معمولی لوگ نہیں, یہ میرا وظیفہ ہے. میں ہر مجلس سے تو وہ دعائیاں پڑھتا ہوں, پھر مومنین کی عزت اس میں ظاہر سا. ایسے لوگوں پہ عجب چشم خدا ہوتی ہے. قاسمی صاحب وہ کہڑے لوگ ہیں, حکم اولاد علی جن کو عطا ہوتی ہے. حب اولاد علی جن کو عطا ہوتی ہے, اور تذکرہ آل محمد کا ہو جس محفل میں, ایسی محفل میں تو جنت بھی فدا ہوتی ہے. ایک نعرہ سناؤ, ہاں علی ولی بادشاہ کے نام. ڈرائیور سن مولا نے سونا دے چڑیا ہے, سید بادشاہ جنہ دی وجہ دنال سارے بول دے پہلے. چار مصرے تھوڑی نظر کراں تاکہ ہر بندہ شامل ہو جائے. ایک مثال دے لگا, سو کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی کا, اللہ نہ کرے, میں مثال دے دینا, سو کا ایک نوٹ بابا جو گر جائے کسی کا, بابا جی ہم نے دیکھا ہے بہت دیر وہ پچھتاتا ہے. ہاں ہاں صاحب ان کے دیا تھے سو دس پہ اپنا غریب یاد آ جانا. ایک بچارا میرے کو بھی ہوتا سی, ارے پتا نہیں کتنے آنا بھی آ سکے نہیں. ہم نے دیکھا ہے بہت دیر وہ, بمنیر شاہ جی گل اگلی سنیا جی, اور جانے کیا بات ہے شبیر تیرے نام پہ ہم خرچ جتنا بھی کریں اتنا مزہ آتا ہے. دل کھول کے دار دیو, یہ جڑی دار ہے تھوڑی کار ہی رہ جانی ہے, باقی دے سارے نال لے جاندے. سمجھ دے ہو نا, سلوات پڑھو سارے مل کے اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی انبیائے ہی رسول ہی اجمعین, سبحان اللہ, آخر خلق ہی مولانا و شفیعنا و طبیب قلوبنا ابی القاسم محمد صلوات. الذي كان نبيا ويا دم بين الماء والتين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولا وصيه وخليفته وابن عمه امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ نعرہ حیدری. ایک صلوات پڑھو ہاں صاحب, چار مصرے پیش کرنے لگا. سر خم کیے ہوئے ہیں ملک اعتراف میں, ادھر ترجمہ ایک بند ہے, فرشتے سر جھکا کے کھلوتے ہوئے. سر خم کیے ہوئے ہیں ملک اعتراف میں, حوروں نے ہاتھ ڈالا ہوا ہے غلاف,
تو گھڑی کیوں کعبہ ہے محل بنت اسد کے طواف دنیا سمجھتی پئی ہے جو علی دی ماں کعبے دا طواف بھی کر رہی ہے حقیقت یہ ہے جو کعبہ علی دی ماں دا طواف کیا کر رہا ہے لجپال ہم سلامت رکھے اجازت فرماؤ چارویں سے آپ سب یقین کو ماں کے سفر میں رہے تو اچھا ہے علی لباس بشر میں رہے تو اچھا اسی لیے تو ہے ڈالا غلاف کعبے پر یہ گھر کی بات ہے گھر میں رہے تو اچھا ہوں سناؤ نارا علی ولی دینا اسلام پہ احسان کیا میرے علی نے ہم رتبہ قرآن کیا میرے بولو کعبہ تو سکھاتا رہا اسلام کی تہذیب کعبے کو مسلمان کیا میرے علی نے سونی سلوار علی کے نام کی تاثیر ہی انوکھی ہے لبوں پہ آئے تو رنگت نکھار دیتا اچھا کبھی یہ نام جو گنبد دل میں گونج اٹھے جنم جنم کی تھکاوٹ اتار دیتا ایک جاگ ہویا نارا سناؤ علی ولی دینا دا جو دے رہی ہیں تواریخ صاف صاف سند تاریخ کی جمع تواریخ جو دے رہی ہیں تواریخ صاف صاف سند ملے نبی کو حرم میں یہ بازو احمد ملے حرم میں نبی کو یہ بازو احمد مگر میں سن کے اس گڑی حیران ہوں بے حد خدا کی ذات تو ہے لم یا لد بلم اگر بشریت تعجب نہ ہو تو بات بے جا ہے خدا کے گھر میں فرزند پیدا ہو تو یہ آخر تماشا کیا ہے سبحان اللہ نعرہ حیدری پیر علی جی سر سے بڑے شاعر ہیں امام حسین باپ سے نہ بستہ رکھے سبحان اللہ فرود سلوان میں جناب میں قصیدہ سناما اجازت فرماؤ تو میرا دل لے میں دو شیر امام حسین علیہ السلام دی مجلس کی عزت دے حوالے نال دار تساں سارا دن دینی ہے رج کے دے آ جائے مگر خر چکرا جا یہ دربار سجانا جڑی شے منسوب ہو جائے نہ دے نال وہ لائق عزت ہو جائے بولو تو صحیح سبحان اللہ علامہ صاحب اے کلیم نے یہ شادی حالت وچ ہو لوگ تو جدیاں سمیت لگے پھر دے بولو تو صحیح سبحان اللہ کوئی عزت نہیں اے نال کو ویکھ لا بھی نہیں ہے نا بابا جی مگر دیکھو جدوں مجلس وچ اے بچلے نے انہاں دی پھر عزت ود جاندی ہے کوئی جتی پا کر تے ٹر نہیں سکدا اے تمبو اے ٹینٹ اے جو کچھ بھی لگیا ہوا ہن اے تمبو کناتا نہیں رہ اے دربار حسین بن گیا اے قالین نہیں رہ اے فرش ادا بن گیا کیونکہ دی نسبت امام حسین دے ذکر دے نال ہو گئی توجہ ہے
باہر اتوں نکلنا تو لوگوں کو کی پتا ہے کون ہو، مگر جب یہ اندر داخل ہوئے ادو اسی سارے عزادار نے حسین بن گئے۔ کیا مقام ہے دوار صاحب، کیا عزت ہے، اس کو محسوس کریا کرو۔ امام حسین کی تحریر دیا کیا شانہ ہے، اتنے آن کے کیا رتبے ہیں، کیا مقام ہے۔ میں جب کربلا تو واپس آیا تو میں ایک بندے آ کے کہ ہر دربار سے جائیے اتو تبرک ملتا ہے، کربلا کی تبرک ہے۔ میں کہ جو میں ویکھ کے آیا امام حسین کی دہلیز دے تبرک کا نام ہی عزت ہے۔ بہت مہربانی، یعنی امام حسین دے گھر کے پاس بندہ ٹورے سی بابا جی عزت آپ اس کا استقبال کر دیا۔ وہ اتوں سواری کرن جاتا ہے، جب واپس آتا ہے وہ آپ زیارت بن جاتا ہے، لوگ اس کی زیارت کرنا بھی عبادت سمجھتے، اس کو دیکھنا عبادت سمجھتے، وہ دے ہاتھ چومتے ہیں کیونکہ ہاتھ ذریعے حسین کے نال لگ گیا۔ اس واسطے مولا دے بوئے چ بو دروازے تے بو انہاں دے آ کے مجلس چ بو بھاویں ایک لمحہ ہی ہوئے، ایسا ہونا ضرور چاہیے جس سے پاک راضی ہوں اور نظر آوے عبادت ہو رہی ہے۔ آل محمد تھوڑی توفیقات دے اضافہ فرمائے۔ ایک اور شعر آ گیا نے، صلوات پڑھ لو سارے دل کے اللہ مجلس حسین کی، ہاں فضل و کرم کی شان ہے، دن رات ڈیوٹیاں مل کے نعرہ حیدری، او فضل و کرم کی شان ہے مجلس حسین کی۔ ایویں نہیں کروڑوں روپیہ پہ خرچ کرتے، قانون ہے، ضابطہ ہے، فیکٹ ہے، بلکہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ حافظ نسیم صاحب، ہر شے اپنے اصل کے پاس ہوتی ہے، بھائی اکرم کی انجی کر لیا، ہر شے اپنے اصل کے پاس آتی، بولو تو صحیح ہے۔ ساڈے مرکز کا نام ہے حسین، تو حسینیت اتھی آنی ہے جتھے حسین ہے، بولو تو صحیح ہے۔ مومن اتنی دیر تک سکون نہیں ملتا جتنی دیر تک مجلس حسین ہے، کیونکہ امام حسین ایسا سخی ہے، ایسا بادشاہ ہے جس کے دربار جو ایک وقت دو رزق ملتے، ایک وہ جہد جسم زندہ رہتا ہے، دوجا وہ جہد روح زندہ رہتا ہے۔ بہت مہربانی، مل کے نعرہ ہے اجازت فرماؤ گجرانے والے دساں کہڑے کہڑے آ کے موجود ہوں دن بھائی پاتے ہیں ایک میاں میاں جنت رہنے والے ہیں وہ بھی اتنے آ کے اطمینان حاصل کرتے۔ بہت مہربانی جی بابا جی، کیوں بھائی
بھی مہربان میرے مولا دی جڑی مجلس ہے بابا دے غلام سلام ہزار چھ بھی بڑا مگر نتیجہ یہ ہے اس دے واسطے بابا جی میں کلام شروع کیتا ہے مہربانی آپ سنجی میں ہر بندہ جنت کرتا محنت کرتا جنت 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 بولو تو صحیح صحیح غرض کیا ہے جنت نماز جنت آستے روز جنت آستے حج جنت آستے ہوں تو بندے مائیاں سڑکاں بھی پار کرا دے جنت آستے غرض تو بابا جی جنت ہی ہے نا آ ایک جنت کے حصول کے واسطے میں بھی مشورہ دینا جنت خرید دکان ہے ایک نعرہ سنا دیو علی ولی بادشاہ ساڈے ایک ملک کے بڑے نا معروف ڈاکٹر ہوئے نے ملک کلائیار کوثر چاچا سگر اج کل میں بڑا قصیدہ پیا پڑھنا پر نجم چاہیے تیرا نجم نے قصیدہ لکھیا وہ قصیدہ پڑھتے سن کا آخری مصرا سی حیدر او آیا جنا سنیا وہ بولے گا تک گل سنیا ہجے وہ کوئی ایسا کرم سی میرے مولا دا بھائی اکبر جی جب میں کہنا کرنا نا حیدر او آیا لوگ موڑ کے دیکھنے لگ پہ بھائی مبارک یہ لگنا کہ میں سچی خوشی مولا تشریف لائے ایڈی گل ہے وہ قصیدہ تو سانو یاد کوئی نہیں کتنے بچپن جی سنیا سی پر کوئی طرز یاد رہ گئے ترل کا پتا جی چلے مشکل تو مشکل کلام سنتے ہیں جی درش کروں بھائی اچھی نو کر چلو جی میں پڑھ دینا جی حکم پہ وہ میں چھوڑ سکتا جی بچے آخیا جی سر مولا باکر علیہ السلام کا قصیدہ تھی سلوار پڑھو جی آئے جی تو تھوڑے حکم کی تعبیر کرنا اس کی عظمت کا جہاں پہ کیسے اندازہ ہے پوری مجلس سارے دن دی ایک پاسے یہ مصرا ایک پاسے جی سمجھ آ جاوے اس کی عظمت کا جہاں میں کسے اندازہ ہے خاک کے پاس جس کی فرشتوں کے لیے غازہ ہے جدے پیراں دی خاک فرشتیاں دی اکھاں دا سرما ہوے تجھے کو محنت کرو کرو تے تم سنا دیے بہت مہربانی اور جس کو تاریخ بتاتی ہے امام باقر علم کے شہر کا وہ پانچواں دروازہ آج موجود ہو گیا ایشور سے نعرہ سناؤ میں بھائی دے ہو گئی تعمیر لے کر لجپال علی بھائی تھوڑی سلامت رکھے بخود اچھا روز روز سرکاری امیر دے قصیدے پاک بھائی امبر دیاں نعتاں سن دے امام حسین سن دے ہو امام حسن سن دے ہو سرکار عباس سن دے ہو بولو تے صحیح ایک جے موضوع نے انہاں نوں بس مخصوص کیتا گیا
ایسے نہیں بابا جی. اگر روز سنو کرو تو روز تمہیں نمی تو نمی گل ملے گی. گل آ کے رک گئی ہے صرف دار دے اوپر. جب بندے بولتے ہی نہیں لکھن والے نے محنت چھڑ دیتی بھائی تھی پڑھو ہی ہو جی تو بندے واہ واہ کر. حالانکہ یہ سارے کے سارے محمد ہیں، یہ سارے کے سارے علی ہیں. اور میری بڑی خوشی ہوئی ہے بچوں نے میرے کو کلام سنے ہیں تو انہوں نے کہا کہ سن سناؤ ابھی لکھنے تھوڑے واسطے. مگر ایک چھوٹی جی ٹینشن میں تھوڑی سویرے سویرے دور کر دا. جنہوں سمجھ آئے وہ بھی بولے، جنہوں نہ آئے وہ زیادہ بولے، تاکہ نال دے پتہ نہ لگے سمجھ بھی آؤ. گل نہیں سمجھ آئی بھائی؟ جنہوں نہیں نہ سمجھ آئے وہ چوکھا بولے. مہربانی میرے لگ مجا کروڑ دفعہ ہاتھ مان کے، چونکہ میرے مولا دا ذکر ہے، میرے بادشاہ دا ذکر ہے، اتنے کوئی مقابلہ تو ہے ہی عطا تے او پہ کرتے، مگر عطا تے ضرور نہ ہوتا، او غرور تے ہے نا. اج سارا دن تو مجھے سننی ہے، مگر ایک قصیدہ اپنی جگہ تے قائم رہا سی. اگر تو سب توجہ دے نال اس نوں ذہن وچ بٹھایا، ہن سلوات پڑھ سارے بابا بولا. کس قدر آلہ عرفا مرتبہ باقی کا ہے، مولا سجاد سن پتر دیا شانہ باقی، مولا زین رب کی تو خیرات کا بیان ہے، ہاتھ جا کے ہے مصطفیٰ پاکر کا ہے، مرتضیٰ پاکر کا ہے. کیا شان ہے نستوں کے امام کی. اللہ کی قسم بابا جی ساری زندگی سائی کا شکر سر رکھ کے گزاری جائے، پھر بھی تھوڑا ہے جو اللہ نے ایسے ہاتھی عطا کیتے جنہاں دے توحید نال نبوت نال خود امامت نال. اگر توجہ بن گئی میں مولا پاکر علیہ السلام دا حسن شاہ جہاں سنا مل گا، جو شبی ہے سمجھ آ جائے تو بولنا لا جائے. مثال ہے پھر حسن پاکر سننا، جو سبھی ہے جب میں ساہی وال جشن پڑھے مولا باغ کر، نہ اس تو کے کسی بابا جی سنیا، نہ میں اس تو کے پڑھیا. بولو تے صحیح نہیں. علی اکبر کے رہے مولا حسین کے واسطے شبیہ رسول ہے، بوسا گائے او علی اکبر کی دا متھا چومے اس نو باکر آکھ لے. بہت مہربانی سن نارا سن علی ولی دینا مولا پاکر کا دربار سجیا، اختیار نے میرے مولا دیتے. آپ پھر میں سنا سنا فیصلہ ہونے لگا دین کی تقدیر کا. فیصلہ ہونے لگا
گا جب دین کی تقدیر کا فیصلہ ہوئے گا جب دین کی تقدیر کا فیصلہ ہونے لگا دین کی تقدیر کا لکھ دیا دیا توحید نے جو بھی کہا باقر کا ہوں میں شیر پڑھ لوں جنی میں کوشش کی تھی سی پھر واپس آ جاؤں سلوات پڑھو سارے وہ گل یاد ہے جناب وہ ملک اللہ یار کوسر علی ملک صاحب سے بلندی ادر یاد آ سکھ سلوات پڑھو ہر سارے میرے پترا کا حکم سے تعمیر واجب ہو گئے وہ کسیسا پڑھتے سن حیدر او آیا لوکی مڑ کے بھیجے سن انجی لگ رہا سی چاہتا کر کے مولا آ گیا وہ ہوں سن کسیسا تو یاد کوئی نہیں تر سے یاد ماسٹر آ کے نا ممکن سویرے پہاڑا یاد کر کے آئے سویرے نہ پہاڑا سنا ہونا کہ جی پہاڑا تو نہیں ہوتا ترس ہوتی تو مینو بھی وہ کسیتا نہیں ہوتا اس طرح سے میں تو ہم اپنے مولا دی آمد سنا لگا ایک شیر سنو پھر میں جناب کو سلام کرا سائیں نے مولا رس کے چلافہ فرمایا بڑا سنا سنا جی آغاز مجلس سے ایک نعرہ سنا ہو علی ولی بادشاہ کے نام لو جی یہ نعرہ ساڈے محلے چوں اپنے محلے محمد سلامت رکھے سونا پہ سن سے بیٹھے ہو مل کے نام آئے آمن دی جگہ ہو گئی کڈیاں عزتاں دا مالک علی اس سے علی دیاں دھیاں انج رلیاں انج کسے نبی دی دھی نہیں رلی جویں علی دیاں دھیاں رلیاں ہن اے بھی نبی دیاں دھیاں نبیاں دے سلطان دیاں دھیاں بتکی جنہ دا سورج حیا کردا ہے انہوں ننگے سر بازار چاہتا ہے اللہ کی قسم بابا جی بوڑیاں بچیاں ہی
جدوں علی دی دھی دا قدم باہر آیا ہے تو جتنا بھی رو پانی رونا ہے سارا دن رو پانی رونا ہے ایک لفظ سے 40 سال رویا ہی سجاد علم مومن مولا دے غم تو رجدا ہی نہیں تے کدی وی نہ رجو تیری دعا ہے جیڑا چوکھا روائے اس سے ہی اللہ دار راضی ہوندا ہے آدھے نے ہور رج کے روا مگر ایک لفظ سے 40 سال گزارے نے تے پانی نہیں خون رویا ہے جے کسے پوچھے مولا کیوں روندے ہو جواب ملے ہے شام کھا گئی پپیاں دیاں پیشیاں نہیں پیاں بھلوئی مولا قبول کری بھائی میں راضی ہوں ایک مومن آیا قدمہ دے ہاتھ لا کے تے مولا اڑے نہیں ہو گئے ہوں تے نہ رویا کرو سرکار آدھے میں نے گل دا جواب دے 1400 میل دا پند ہائی میرے سکے ویر کا قاتل میرے نال جڑتا پہ میں چپ کر کے اس نے ویر لا رہے ہیں بابا جو ہاتھ بن کے آدھا ہے مولا قاتل گل کوئی نہیں کرتا میرے مولا دی اکھاں دا خون تیز ہویا سرکار آدھے تو میرے تو پوچھنا چاہتا ہے کہ قاتل کیڑیاں گلاں کردا یا مطلب دسا سیدا اے اکبر دا قاتل ہاس ہاس کے بسدا رہے دسے ظلم اپنے دا حالے آدے مایوس اپنا اے سیدا دا سیدہ دے رو میرے تے سوال کر دے روندا کیوں اے جج پوچھ لے آئی آ میں تن دسا یعقوب نبی دا اک یوسف گیا نکھڑ ہا وچ دنیا دے اکھیاں دا نور تھی ختم گیا انج رویا کر فری اجا یوسف نبی دا فریا درود و سلام پڑھیے گا خاندان زہرا